बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बड़ा ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूदे पर हक नहीं है, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं है, वही सब मखलूकात का माबूदे बरहक है। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और आखिरी रसूल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया इकराम और तमाम रसूलों के सरदार हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल पर और तमाम सहाबा इकराम पर अपनी रहमतें, सलामती और बरकत नाज़िल फरमा। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे और मुहज़्ज़ब नाज़रीन और सामीन। आज मैं आपके लिए सूरह रहमान की एक बहुत ही प्यारी आयत का वजीफ़ा लेकर आई हूँ। इस आयत को आपने सुबह के वक्त उंगलियों की पोरों पर पढ़ना है, तस्बीह पर नहीं, उंगलियों की पोरों पर पढ़ना है। और इसको पढ़ने के बाद आप जो भी दुआ मांगेंगे वो कबूल होगी। आपकी जो भी हाजत होगी मेरा रब उसको शाम से पहले कबूल फरमा देगा। सूरह रहमान का ये अमल नहायत ही मुजर्रब अमल है। इसकी बरकत से आपकी जो भी हाजत होगी इंशाअल्लाह शाम से पहले पूरी हो जाएगी। अगर आपको पैसों की ज़रूरत है तो अल्लाह ताला अपने ख़ज़ानों से आपकी ग़ैबी मदद फरमा देंगे। अगर आपको कोई परेशानी लाहक है तो वो परेशानी दूर हो जाएगी। इस अमल को आप अपनी किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं। ये एक नहायत ही मुजर्रब अमल है। इस अमल को आपने सुबह के वक़्त ही करना है और इस अमल को पूरे यकीन के साथ करना है कि अल्लाह तबारक व तआला मेरी हर ख्वाहिश, जिस नियत के लिए मैं ये अमल कर रहा हूँ या कर रही हूँ, उसको पूरा फरमाएगा। सुबह उठने के बाद इस अमल को करके आपने दुआ करनी है। अल्लाह की बारगाह में दोनों हाथ उठाने हैं और पूरे यकीन के साथ दुआ करनी है। इस अमल की एक ख़ास शर्त भी है। अगर आप इस वजीफ़े को इस शर्त के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी तमाम मुरादें पूरी फरमाएंगे। तो इस अमल को करने के लिए यकीन कामिल का होना पहली शर्त है और दूसरी शर्त मैं आपको वीडियो के आगे बताऊंगी, इसलिए वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा देखें ताकि आपसे कोई भी पॉइंट जो है मिस ना हो सके। और अगर तो आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। सूरह रहमान को कुरान पाक की जीनत कहा है हमारे प्यारे नबी अस्सलातु वस्सलाम ने।
یہ قرآن کو معزز کرنے والی سورہ ہے، اور جو شخص بھی اس آیت کو پڑھتا ہے، یہ سورہ اور اس سورہ کی یہ آیت اس کی زندگی کو سنوار دیتی ہے۔ وہ کون شخص ہے جو یہ خواہش نہیں کرتا کہ وہ ایک مکمل زندگی گزارے؟ اگر آپ بھی اپنی زندگی کو پرسکون بنانا چاہتے ہیں تو اس آیت کو پورے یقین کے ساتھ پڑھیے۔ یہ آیت اپنے اندر بہت سے کمالات رکھتی ہے۔ اگر تو اس آیت کو مریض پر پڑھا جائے تو مریض کو شفا ملے گی۔ اس آیت کو پڑھنے والے کا چہرہ نور سا روشن ہو جاتا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ یہ عمل بہت ہی آسان سا عمل ہے، تو اب میں آپ کو اس عمل کو بتاتی ہوں کیسے کرنا ہے۔ اب آپ توجہ سے سنیے۔ سورہ رحمان کی آیت فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اس آیت کو انگلیوں کی پوروں پر پڑھنا ہے۔ کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اس آیت کو 33 مرتبہ انگلیوں کی پوروں پر صبح کے وقت پڑھنا ہے۔ یہ سورہ رحمان کی بہت ہی پیاری آیت ہے اور سورہ رحمان میں بار بار آنے والی آیت ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی توجہ بار بار اپنی نعمتوں کی طرف کروائی ہے، اور بار بار اپنے بندوں سے سوال کر رہا ہے کہ اے میرے بندے، تم میری کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ان کا شکر ادا کیا جائے، چاہے ہم کس بھی حال میں ہوں، مشکل میں ہوں، پریشانی میں ہوں، ہمیں خدا تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اس کی ایک ایک نعمت کے لیے جو ہمارے پاس ہے۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ جب ہم شکر کریں گے تو وہ ہمیں ہر نعمت سے، دنیا کی ہر کامیابی سے نواز دے گا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے۔ اور اب بڑھتے ہیں اس شرط کی طرف جو میں نے ویڈیو میں کہا تھا کہ اس وظیفے کی ایک خاص شرط بھی ہے۔ تو وہ شرط یہ ہے کہ آپ نے اپنے والدین کی خدمت لازمی کرنی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور فرمایا کہ میں جہاد پر جانا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت کیا، کیا تمہارے والدین حیات ہیں؟ اس نے فرمایا، جی میرے والدین حیات ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جاؤ ان کی خدمت کرو، یہی تمہارا جہاد ہے۔ تو جہاد کی فضیلت سے کون مسلمان واقف نہیں ہوگا؟ تو والدین کی خدمت کرنے کا ثواب جہاد کے ثواب جتنا ہے۔ تو اپنے والدین کی خدمت کریے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا اس نعمت کے لیے بھی شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں والدین جیسی نعمت عطا کی۔ آج کی ویڈیو یہیں تک تھی۔ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔